العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، هداية آخرين جلد الثالث کا یہ سبق ہے. اقرار کی بحث چل رہی ہے، اقرار کے تعلق سے ایک مسئلہ اور سماعت فرمائی. ومن اقر لأجنبی، جو شخص کسی اجنبی کے لئے اقرار کر رہے ہیں. پہلے اقرار کر لیا ایک اجنبی شخص ہے، اس کے لئے اقرار کیا کہ اس کے ایک رقم 1000 روپے میرے ذمے ہے، مرض الموت میں وہ مبتلا ہے. بعد میں وہ کہتا ہے 1000 اقرار کے بعد، چاہے فوراً کہا ہو بعد میں کہا ہو، کہ وہ میرا بیٹا ہے جس کے لیے 1000 کا اقرار کیا، تو یہ اقرار درست نہیں مانا جائے گا، چونکہ وارث میں شامل ہو گیا. اور لا يجوز الاقرار للورثہ، ورثہ کے لیے اقرار جائز نہیں، وصیت جائز نہیں. لا وصیت لوارث ولا الاقرار له، پیچھے حدیث گزر چکی ہے، اقرار باطل ہو جائے گا، بطل اقرار. لیکن ایک اس کے برعکس مسئلہ، ایک اجنبیہ کے لیے اقرار کر رہا ہے کہ اس اجنبیہ عورت کے میرے اوپر 1000 ہے، پھر اجنبیہ سے نکاح کر رہا ہے، تو یہ اقرار باطل نہیں ہوگا. بیٹے کے لیے اقرار بعد میں کیا تو اقرار باطل ہو گیا، اجنبیہ کے لیے اقرار کیا اور بعد میں بیوی بنی، بیوی بھی تو ورثہ میں شامل ہے. دونوں میں وجہ فرق کیا ہے؟ وجہ فرق ذرا غور سے سنیں. وجہ فرق یہ ہے دونوں میں کہ بیٹے ہونے کا رشتہ وقت علوق سے ہوتا ہے، وقت حمل سے ہی ہوتا ہے. تو جس وقت اقرار کر رہا تھا اس وقت بھی وہ اس کا بیٹا تھا، اور زوجیت کا جو اعتبار ہوتا ہے وقت تزوج سے ہوتا ہے. ممکن ہے جس وقت اقرار کیا ہو اس کی بیوی نہ ہو، اور نکاح بھی تو بعد ہی میں کیا ہے. ابنیت کا دعویٰ کیا تو اس کا ثبوت وقت حمل سے ہوگا، وقت علوق سے ہوگا، اور بیوی ہونے کا اقرار کیا ہے تو اس کا اعتبار وقت تزوج سے ہوگا. اور یہاں پر جب اقرار کر رہا ہے جنبیہ کے لیے، اس وقت اس کی بیوی نہیں ہے، تو اس وقت سے پہلے سے بیوی ہونے کا حکم نہیں لگائیں گے، وقت تزوج سے حکم لگائیں گے. تو جب اقرار ہوا اس وقت واقعتاً وہ اجنبیہ تھی، اور بیٹے کے لیے جس اجنبی کے لیے اقرار کیا ہے وہ اس وقت ظاہراً اجنبی تھا، لیکن نسب کے اقرار کے بعد اب وہ اس کا جب وارث ہو گیا، تو وارث ہونے کا اور بیٹے ہونے کا اعتبار وقت علوق اور وقت حمل ہی سے کیا جائے گا. لم یبطل اقرار، و بیوی کے اقرار میں باطل نہیں ہوگا. وجہ فرق یہ ہے کہ دعوی نسب منسوب ہوتا ہے وقت علوق کی طرف، تبین ان وقر لابنه، یہ بات ثابت ہو گئی کہ اپنے بیٹے کے لیے اس نے اقرار کیا ہے. فلا یصح ولا كذلك الزوجیہ، لیکن بیوی میں ایسی بات نہیں. لانها تقتصر على زمان التزوج، اس لیے کہ منحصر رہتا ہے زمان تزوج پر. فبقی اقرار لاجنبیت، یہ اقرار اجنبیہ ہی کے لیے سمجھا جائے گا. ومن طلق امراته، آگے مسئلہ سنیں. ایک شخص نے زوجته، اپنی عورت کو طلاق دے دیا مرض الموت میں، تین طلاق دی، طلاق بائن، پھر اس کے لیے قرض کا اقرار کر رہا ہے، تو یہاں پر تہمت کا اندیشہ ہے. بیوی کو حصہ کم ملتا ہے، سمن ملتا ہے اولاد ہونے کی صورت میں، یا ربو ملتا ہے اولاد ہونے کی شکل میں، جس کی تفصیل آپ نے پڑھ لی ہے، بیوی کے حصے وغیرہ کی سراجی میں آپ نے پڑھا ہے. اب ممکن ہے وہ یہ سمجھ رہا ہو کہ اس کو کم حصہ ملے گا، اس لیے پہلے طلاق دے دو، اپنی بیویت سے زوجیت سے خارج کر دو تاکہ اس کو زیادہ حصہ ملے، اور میں اس کے لیے اجنبیہ ہو جانے کے بعد اس کے لیے میں کچھ بھی اقرار کر سکتا ہوں زیادہ سے زیادہ مال کا. یہ موضع تہمت ہے، اس لیے یہاں پر اس کے حصے میں سے اور قرض میں سے جو کم ہو وہ اس کو دیا جائے گا، اس کے میراث میں سے، اور جو اس قرض کا اقرار کیا اس میں سے جو عقل ہو وہ دیا جائے گا.
تهمت سي بچنے کے لیے ومن طلق زوجته في مرضه ثلاثا ثم اقر لها بدين ومات فلها الاقل من الدين ومن ميراثه من اس کے لیے کم تر ہے جو قرض اور میراث میں سے ہو. لانهما متهمان فيه لقيام العده اس لیے کہ یہ متهم ہے عدت کے باقی رہنے کی وجہ سے. وباب الاقرار مسدود للورثه اور اقرار کا دروازہ تو ورثہ کے لیے بند ہے. فلعله اقدم على هذا الطلاق شاید اسی لیے اس نے اس طلاق پر اقدام کیا ہو تاکہ زیادہ حصہ ملے. اس لیے تہمت سے بچانے کے لیے اس کی اجازت نہیں ہوگی. لیصح اقراره له تاکہ اس کا اقرار صحیح ہو جائے, یعنی اس لیے طلاق دی تاکہ اقرار صحیح ہو جائے میراث سے زیادہ دینے کے لیے. ولا تہمت فی اقل الامرین اور دو امروں میں سے ایک میں جو کم ہے اس میں کوئی تہمت نہیں. لہذا اقل الامرین اقل الثمنین اس کے لیے ثابت کر دیں گے. فیصلہ ایک مسئلہ اور پڑھتے ہیں. فصلوں میں ایک شخص کسی بچے کا اقرار کر رہا ہے کہ میرا لڑکا ہے اور ویسا لڑکا اس جیسے عمر والے کے لیے ہو سکتا ہے, یعنی عمر میں مناسبت ہے, باپ بیٹے کی عمر میں جو مناسبت ہونی چاہیے. اب ظاہر ہے کہ 25 سالہ انسان 30 سال کی عمر شخص کے بارے میں کہ یہ میرا بیٹا ہے کوئی ماننے کو تیار نہیں ہوگا کہ بیٹے کی عمر زیادہ باپ کی عمر کم, ایسا تو ہو نہیں سکتا ہے. اس لیے یولد مثله لمثله وليس له نسب معروف اس کا کوئی مشہور نسب بھی نہیں. تو انه ابن کیا اقرار کر رہا ہے کہ وہ اس کا بیٹا ہے. وصدق غلام بچے نے بھی تصدیق کر دی کہ ہاں میرا یہ باپ ہے. دونوں کی تصدیق کے بعد اقرار کے بعد ثبت نسب منه نسب ثابت ہو جائے گا. وہ انکار مریض اگرچہ بیمار ہو پیچھے آ چکا ہے ثبوت نسب من الحوائج الاصلیہ. وارث کا اقرار نسب کا اقرار نکاح وغیرہ یہ سب حوائج اصلیہ میں سے ہیں. وارث کے لیے وصیت نہیں ہے, اقرار درست نہیں ہے, لیکن نسب کا اقرار وارث ہونے کا اقرار درست ہے. لأن نسب مما يلزم خاصة یہ نسب کا اقرار اس لیے بھی درست ہے یہ نسب خاص طور پر اس کو لازم ہوگا. فیصح اقرار بھی یہ شرط جو لگائی یولد مثله لمثل اس جیسا اس جیسے کے لیے ہو سکتا ہو, ایک شرط یہ لگائی تھی اس کی. کیوں کہ لا یکون مکذبا فی الظاہر تاکہ ظاہر کے اعتبار سے اس کو جھٹلا نہ دیا جائے. دوسری شرط لگائی تھی ولیس لہ نسب معروف اس کے لیے مشہور نسب نہ ہو. یہ کیوں شرط لگائی گئی؟ کیونکہ اگر دوسرے سے اس کا نسب مشہور ہوگا تو پھر اپنا بیٹا قرار دینا کیسے درست ہوگا. شرط اللہ یکون لہ نسب معروف لأنه یمنع ثبوتہ من غیرہ اس غیر کا ثبوت سے معنی ہوگا. اور تصدیق کی بھی ضروری ہے کہ بچہ تصدیق کرے کہ ہاں ہاں یہ میرا باپ ہی ہے. لأنه فی یدی نفس اس لیے کہ بچہ اپنی ذات پر اس کو قبضہ ہے. مسئلہ ایسے بچے کے بارے میں جو اپنی ذات کی تعبیر پر قادر ہو. یعبر عن نفسہ ہاں بالکل چھوٹا ہے جو اپنے بارے میں کچھ بول نہیں سکتا ہے تو اس میں بچے کی تصدیق ضروری نہیں. بخلاف الصغیر علی ما مر من قبل ولا يمتنع بالمرض لان النسب من الحوائج. اب کریں یہ حالت مرض میں کیسے بیٹے ہونے کا اقرار حالانکہ وصیت جائز نہیں, دین کا اقرار جائز نہیں کریں. نئی نسب کا مسئلہ ہے اور نسب حوائج اصلیہ میں سے ہے. جب اقرار درست ہو گیا تو یشارک الورثۃ فی المیراث وہ بچہ وارثوں کے ساتھ میراث میں شریک رہے گا. لانه لما ثبت نسب منه صار كالوارث المعروف جب اس کا نسب ثابت ہو گیا تو مشہور وارث کی طرح ہو گیا, اپنے ورثہ کے ساتھ شریک رہے گا. اور کچھ مسائل آسان ہے اسے تھوڑی تیز جلدی میں سب پڑھایا جا رہا ہے, سمجھنا بھی آسان ہے اور وقت کا بھی مسئلہ رہتا. آن لائن میں کوشش ہوتی ہے 15-12-13 منٹ کا سبق ہو جائے آپ کا. اور جائز ہے آدمی کا اقرار اپنے والدین کے لیے کہ یہ میرے والد ہیں یہ میری والدہ ہے, ولد کا اقرار, زوجہ کا اقرار, مولا کا اقرار. لیکن اقرار بما یلزم اس لیے کہ ایسا اقرار ہے جو اس پر لازم ہوگا اور غیر پر نسب کا تھوپنا اس میں لازم نہیں آ رہا. وليس فيه تحمیل النسب على الغیر. جی تھوڑا باقی ہے پڑھتے ہیں. عورت مرد کا تو اقرار سب درست ہے, عورت جو ہے اقرار کیا کیا کر سکتی ہے؟ والدین, زوجہ کا, مولا کا اقرار کر سکتی ہے, اس میں غیر پر نسب لازم نہیں ہے. ہاں لڑکی کا اقرار نہیں کر سکتی کہ یہ میرا بیٹا ہے کیونکہ اس پر شوہر پر نسب تھوپنا لازم آئے گا. ولا يقبل بالولد لڑکے کے بارے میں قابل قبول نہیں. لأن فيه تحمیل النسب على الغیر وهو الزوج غیر پر نسب کو تھوپنا ہے اور وہ شوہر ہے, اس لیے کہ نسب تو اصل باپ ہوتا ہے. ہاں مگر شوہر تصدیق کر دے کہ ہاں بیوی صحیح بول رہی ہے میرا ہی بیٹا ہے تو آپس کے تصادق سے نسب ثابت ہو جائے گا. لأن الحق له اس لیے حق اس کا ہے شوہر کا. یا یہ کہ ولادت کی
काबिला दाया शहादत दे दे, और काबिला के बाद बच्चे के सिलसिले में काबिला कबूल होती तनहा काबिला की विलादत में, चूँकि विलादत के वक्त वह हाजिर रहती है, लेकिन कौल काबिलती फ़ी हादा मकबूल, ये मसला कौल में गुजर चुका है। अच्छा, अब औरत के इकरार की और तफसील है किताब दावा में, और इन तमाम की तस्दीक ज़रूरी है। ये जितने नसब के इकरार को चाहे मर्द का हो औरत का हो, इकरार को दुरुस्त माना गया तो सामने वाले की तस्दीक भी ज़रूरी है कि वो भी तस्दीक करे हाँ हाँ ये इकरार इनका दुरुस्त है, जो कह रहे बात वैसे ही है। और आगे मसला दो लाइन और पढ़ें। नसब की तस्दीक के सिलसिले में मुकिर के बाद सही है, नसब की तस्दीक मुकिर की मौत के बाद, मुकिर ने इकरार किया था यह मेरा बेटा है, बेटे ने ज़िंदगी में कुछ नहीं कहा, बाप जब मर गया तब बोलता हाँ हाँ मेरे बाप ने ज़िंदगी में इकरार किया था, मैं उसकी तस्दीक करता हूँ। मुकिर के इकरार के बाद भी, मुकिर के मरने के बाद भी नसब की तस्दीक दुरुस्त है, इसलिए कि नसब मरने के बाद भी बाकी रहता है। तस्दीक ज़ौजा भी सही है, व कदा तस्दीक ज़ौजा, ये कौन सा मसला है जैसे शोहर ने कहा था अपनी हयात में कि ये मेरी बीवी है, लेकिन औरत खामोश रही, तस्दीक नहीं की, शोहर मर गया, मरने के बाद बीवी बोलती है कि शोहर ने जो मेरे ताल्लुक से इकरार किया था वो दुरुस्त है, मैं वाकता उनकी बीवी हूँ, इसलिए कि शोहर के मरने के बाद बिन वजह निकाह बाकी रहता है, इद्दत जारी है, लेकिन हुक्म निकाह बाकी, इसलिए कि निकाह का हुक्म बाकी। और इसी तरीके से शोहर की तस्दीक भी मरने के बाद, ये क्या है, शोहर की तस्दीक भी मरने के बाद, औरत ने अपनी ज़िंदगी में कहा था फला मेरा शोहर है, शोहर खामोश रहा, उसने कोई तस्दीक नहीं की, बीवी मर गई, अब शौहर बोलता है कि वो मेरी बीवी थी, शौहर तस्दीक कर रहा है, ये मसला इख्तलाफी है, इमाम साहब के नज़दीक दुरुस्त नहीं है, साहिबेन के नज़दीक दुरुस्त है। देखिए दोनों मसले दलील भी आएगी, लेकिन इर्स मिन अहकाम ही, ये जो सही है साहिबेन के नज़दीक, वो विरासत को दलील बनाते हैं, वारिस बनना उसका सही है, तो लिहाजा नसब का इकरार, निकाह का इकरार भी दुरुस्त, तस्दीक ज़रूर काफ़ी होगी, विरासत भी तो मरने के बाद साबित होती है, लिहाजा ये इकरार, ये तस्दीक दुरुस्त है। विरासत पर गोया उन्होंने कयास किया, इमाम साहब फरमाते सही नहीं है, इसलिए कि निकाह मरते ही ख़त्म हो जाता है, और रहा विरासत पर कयास करना, विरासत पर कयास दुरुस्त नहीं, विरासत एक ऐसा हुक्म है जिसका नफाज मरने के बाद ही होता है, निकाह का मसला अलग है। निकाह तो मौत से ख़त्म, और विरासत मौत के बाद ही उसका हुक्म जारी होता है, इमाम साहब के नज़दीक दुरुस्त नहीं है, निकाह ख़त्म हो चुका है, निकाह के ख़त्म होने की दलील यही है, जब बीवी मर गई तो आदमी उसकी सगी बहन से निकाह कर सकता है, हालांकि दो बहनों को जमा करना हराम है, जायज़ नहीं, वन तजमो बैन रुख्तैन, अल्लाह ने मना कर दिया, तो लेकिन अब दूसरी बहन से निकाह किया एक बहन के मरने के बाद तो जायज़ है, फौरन मालूम हुआ कि निकाह ख़त्म हो चुका है पहली वाली बीवी से। और जिस तरीक़े से एक वक्त में चार बीवी को रखने की इजाज़त, तो आगे चार करना चाहे तो एक साथ कर सकता है वो, इसलिए कि पहली बीवी का निकाह ख़त्म हो चुका है जो मर गई। और एक दलील पेश कर रहे हैं निकाह ख़त्म होने की, इसीलिए जायज़ नहीं मर्द के लिए बीवी को गुस्ल देना, चूँकि मरते ही निकाह ख़त्म हो चुका। और जो इरासत पर विरासत पर कयास किया था, करें नहीं सही तस्दीक एतबार इर्स पर, इसलिए कि मादूम है हालत इकरार में, और विरासत तो साबित होती मरने के बाद, और तस्दीक मंसूब होती अव्वल इकरार की तरफ। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सबक हुआ, अल्लाह तबारक व ताला हम सब के लिए समझना आसान फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीइल करीम व अला आलिही व असहाबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.